प्यारे भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की मजलिस में मैं आपके सामने एक वाक़या रखने जा रहा हूँ, लेकिन ये वाक़या हमारी और आपके वाक़या की तरह नहीं है। ये वाक़या वो है जो आसमान में पेश आने वाला है और उसका पेश आता है और उसका ताल्लुक इंसानी ज़मीन से भी है। वो वाक़या ये है, सही बुखारी और सही मुस्लिम हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किरामन कातिबीन, जो फरिश्ते हमारे और आपके ऊपर मुतअय्यन हैं, हम आप जानते हैं कि हर इंसान के ऊपर 24 घंटे में 4 और 4 यानी तकरीबन 8 फरिश्ते रहा करते हैं। 2 फरिश्ते तो वो हैं जो सुबह से शाम तक हमारे दाएं बाएं रहते हैं और वो हमारे आपके आमाल को लिखते हैं। 2 फजर से लेकर के असर तक और 2 असर से लेकर के फजर तक, इस तरीके से ये 4 फरिश्ते हुए। और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ फरिश्तों को मुतअय्यन किया है जो बंदों की हिफाजत के लिए हैं। उलमा कहते हैं कि वो भी 4 हैं। इस तरीके से 8 फरिश्ते तो हमारे और आपके लिए खास हैं। ये बाकी और भी अल्लाह ताला के बहुत से फरिश्ते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किरामन कातिबीन के अलावा अल्लाह ताला के कुछ ऐसे फरिश्ते हैं कि वो रूए ज़मीन की सैर करते रहते हैं, रास्तों में चक्कर लगाते रहते हैं। जब उन्हें कोई जिक्र और अहले जिक्र की मजलिस मिल जाती है और इसी की तलाश में रहते हैं कि कहां पर अल्लाह ताला का जिक्र हो रहा है, किस मजलिस में बैठ करके लोग अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान कर रहे हैं, तारीफ बयान कर रहे हैं, तौहीद बयान कर रहे हैं, तो वो लोग ऐसी ही मजलिस के इंतजार में तलाश में रहा करते हैं। तो जब कोई ऐसी मजलिस मिल जाती है जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र होता है, तो वो जो फरिश्ते वहां पर पहुंचे अपने साथियों को आवाज देते हैं कि आओ आओ, तुम्हारे मतलब की चीज मिल गई है, जिस मजलिस को तुम लोग तलाश कर रहे थे वो मिल रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया कि वो फरिश्ते आते हैं और अहले मजलिस के ऊपर ऐसे अपने पर बिछा के साया कर लेते हैं। दूसरे जो हैं उनको जगह नहीं मिलती तो वो उनके ऊपर होते हुए यहां तक कि पूरा ये उफुक भर जाया करता है। उन फरिश्तों से अपना पर फैलाए हुए उस मजलिस के ऊपर वहां पर तशरीफ फरमा मौजूद हैं। और जब ये मजलिस खत्म हो जाती है तो वो फरिश्ते वापस जाते हैं अल्लाह तबारक व तआला के पास, इसलिए कि फरिश्तों की असल मंजिल अल्लाह ताला ने कहां रखी है? आसमान पर रखी है। और अल्लाह तबारक व तआला बहुत से ऐसे फरिश्ते हैं जिनसे सवाल करता है, पूछता है, एक किस्म का मुहासबा भी करता है। तो जब वो अल्लाह ताला के पास आसमान पर पहुंच जाते हैं, हालांकि अल्लाह ताला खूब जानता है कि ये कहां से आ रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला उनसे पूछता है कि तुम कहां से आ रहे हो? तो वो जवाब देते हैं कि जमीन पर मौजूद तेरे कुछ बंदों के पास से आ रहे हैं। तेरे कुछ बंदे हमें मिले जिनके पास हम बैठ गए थे, हम उन्हीं के पास से आ रहे हैं। उनका रब पूछता है कि मेरे बंदे क्या कर रहे थे, उनके पास क्यों तुम बैठे हुए थे? तो कहा, ऐ अल्लाह तबारक व तआला, वही तो हमारी ग़िज़ा मिली है, वही तो हमें रिज़्क़ मिला है, इसलिए कि वो बंदे तेरी तस्बीह बयान कर रहे थे, तेरी बड़ाई बयान कर रहे थे। तस्बीह बयान करना सुभान अल्लाह पढ़ना, बड़ाई बयान करना यानी अल्लाह अकबर कहना, तेरी वहदानियत बयान कर रहे थे यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना, तेरी हम्दो सना बयान कर रहे थे यानी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना, तेरी बुजुर्गी बयान कर रहे थे यानी अल्लाह ताला मालिक यौमिद्दीन, इस किस्म अल्लाह ताला की तमजीद बयान करना, तेरी नेमतों का तज़किरा कर रहे थे कि अल्लाह ताला की हमारे ऊपर कितनी नेमतें हैं, उनको याद कर रहे थे। अल्लाह ताला की नेमत सेहत भी एक बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला की नेमत
इस सर्दी के मौसम में हमें और आपको ठंडक से बचने के लिए जो कमरा, जो लिबास, जो हीटर ये दिया हुआ, ये भी अल्लाह ताला की नेमत है। ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे जो भाई यहाँ पर खुसूसन सऊदिया में मौजूद हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी रोजी का इंतजाम भी फरमाया हुआ है। ये भी अल्लाह ताला की नेमत है। तो वो तेरी नेमतों का तज़किरा कर रहे हैं। साथियों, इस हदीस के बयान करने का जो मेरा मकसद है वो यही है कि हमारी मजलिसें भी ऐसी होनी चाहिए। अगर रोज आना नहीं तो दूसरे दिन नहीं तो हफ्ते में कम से कम हमारी ऐसी मजलिस हो कि जिसके अंदर हम इन चीज़ों का जिक्र करें। तेरी किताब की तिलावत कर रहे हैं, यानी ये देखिए उनका काम है, कितने काम उनके गिनाए। देखिए उनकी क्या कहते हैं, तेरी बड़ाई बयान कर रहे हैं, तेरी तस्बीह बयान कर रहे हैं, तेरी वहदानियत बयान कर रहे हैं, तेरी हम्दो सना बयान कर रहे हैं, तेरी बुजुर्गी का जिक्र कर रहे हैं, तेरी नेमतों का जिक्र कर रहे हैं, तेरी किताब यानी कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं। कुरान पढ़ने की मजलिस लगी हुई है। और क्या है, तेरे नबी पर दुरूद भेज रहे हैं, तेरे नबी पर दुरूद भेज रहे हैं। और दुनिया और आखिरत के बारे में ए अल्लाह ताला तुझसे सवाल कर रहे हैं कि ए अल्लाह ताला उनकी दुनिया भी बना दे, ए अल्लाह ताला उनकी आखिरत भी बना दे। ये तकरीबन 9-10 चीजें हैं जिसका जो वो लोग कर रहे थे। तो अल्लाह तबारक व तआला उनसे पूछता है कि ये सब कुछ कर रहे हैं, हमारी हम्दो सना बयान कर रहे हैं, हमसे हमारी बड़ाई बयान कर रहे हैं, हमारी तौहीद बयान कर रहे हैं, हमारी नेमतों का जिक्र कर रहे हैं, तो क्या उन लोगों ने मुझको देखा है? क्या मेरा दीदार उन लोगों को हुआ है? फरिश्ते जवाब देते हैं कि तेरी कसम ऐ रब, उन लोगों ने तुझे देखा तो नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर वो मुझे देख लेते तो, जब बगैर देखे वो हमारी ये इस कदर तारीफ कर रहे हैं, तो अगर हमें देख लेते तो उनका क्या हाल होता? तो फरिश्ते कहते हैं तब तो उनकी रग़बत अल्लाह तेरी तरफ और बढ़ जाती। तेरे देखे बगैर अगर वो तेरी हम्दो सना कर रहे हैं, तेरी तौहीद बयान कर रहे हैं, तो अगर वो तुझे देख लेते तब तो उनकी क्या कैफियत होती, तस्बीह और तहलील में उनकी और जुबान चलती। अल्लाह ताला फिर सवाल फरमाता है कि वो लोग मुझसे किस चीज का सवाल कर रहे हैं, क्या चीज मांग रहे हैं। इसलिए फरिश्तों ने कहा ना कि वो आपसे दुनिया के लिए भी खैर मांग रहे हैं और आखिरत की भी खैर चाह रहे हैं। तो अल्लाह ताला पूछता है कि आखिर वो मुझसे किस चीज का सवाल कर रहे हैं। फरिश्ते कहते हैं कि जो सबसे अहम चीज उन्होंने जिसका सवाल किया है वो ये है कि ए अल्लाह ताला आपसे जन्नत का सवाल कर रहे हैं कि ए अल्लाह तबारक व तआला मुझे जन्नत अता फरमा। साथियों, हमसे कोताही होती है, हालांकि जन्नत बड़ी अहम चीज है जिसका सवाल किया जाए। जिसे जन्नत मिल गई सबसे बड़ी कामयाबी यही है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी व उदखिलल जन्नह, जिसको जहन्नम से दूर कर दिया गया, उसे जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़क़द फ़ाज़, वो इंसान कामयाब हुआ। हम में का हर इंसान अपना मुहासबा करे कि क्या सुबह उठे हुए उसे अभी कम से कम 12-13 घंटे हो गए होंगे, क्या एक बार भी अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत में दाखिल कर दे? अपनी कितनी चीज़ों के बारे में ध्यान दिए होंगे, अपने बच्चों को ध्यान दिए होंगे, अपनी नौकरी के बारे में ध्यान दिए होंगे, अपने खाने पीने के बारे में, अगर बच्चा बीमार है उसके बारे में कितना सवाल किए होंगे, सब कुछ। लेकिन सवाल यह है कि जो सबसे बड़ी कामयाबी है, जो सबसे अहम कामयाबी है, क्या उसको याद किया एक बार भी कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत में दाखिल कर दे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क्या कि अल्लाह ताला पूछता है कि वो मुझसे किस चीज़ का सवाल कर रहे हैं। तो फरिश्ते कहते हैं कि वो आपसे जन्नत का सवाल कर रहे हैं। अल्लाह ताला पूछता है क्या उन लोगों ने जन्नत को देखा है? फरिश्ते कहते हैं तेरी कसम ऐ अल्लाह ताला, उन लोगों ने जन्नत को नहीं देखा। बगैर देखे सवाल कर रहे हैं।
تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر وہ میری جنت کو دیکھ لیتے تو اس وقت ان کی کیا کیفیت ہوتی؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ وہ اگر جنت کو دیکھ لیتے تو اس وقت ان کی کیفیت ہوتی کہ تیری جنت کو خوب رغبت رکھتے، اس کی بڑی خواہش رکھتے، اس لیے کہ جب بغیر دیکھے ان کی یہ کیفیت ہے تو دیکھنے کے بعد وہ تو مزید رغبت کے ساتھ آپ سے سوال کرتے، بہت گڑ گڑا کر کے آپ سے سوال کرتے۔ اللہ تعالیٰ پھر ان سے پوچھتا ہے کہ آخر وہ کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ جہنم سے تیری پناہ مانگ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پھر وہی سوال کرتا ہے کیا ان لوگوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ فرشتے جواب دیتے ہیں قسم ہے تیری، ان لوگوں نے جہنم کو دیکھا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر وہ جہنم کو دیکھ لیتے تو ان کی کیا کیفیت ہوتی؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، اگر وہ جہنم کو دیکھ لیتے تو اس سے بہت ہی زیادہ بھاگنے کا سامان کرتے، اس سے بہت ہی زیادہ خوف کھاتے اور تیری پناہ بڑی رغبت کے ساتھ بڑے ڈرتے ہوئے تیری پناہ چاہتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم گواہ رہو، یہ مجھے باتیں بتانی ہے ساتھیوں، تم گواہ رہو، میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے انہیں معاف کر دیا ہے، انہوں نے جو کچھ مانگا اسے دے دیا ہے، ان کے گناہوں کو معاف کر دیا، انہوں نے جو جنت مانگی اسے انہیں جنت دے دی، اور جہنم سے پناہ مانگی ہم نے انہیں جہنم سے پناہ دے دی۔ یہ سن کر کے فرشتے بڑے تعجب سے کہتے ہیں آپس میں، ارے اللہ تبارک و تعالی نے تو ان لوگوں پر اپنی رحمتیں نچھاور کر دی ہیں۔ ایک اور فرشتہ اس میں بولتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالی، ذرا ان کو معاف کرنے سے پہلے ذرا دیکھیے، سوچئے تو۔ کہا وہ کیا؟ کہا اس میں ایک آدمی آیا تھا جو بہت گنہگار تھا، بہت گناہ کیا تھا اس نے، اور اس کا مقصد اس مجلس میں حاضر ہونا بھی نہیں تھا، وہ ادھر سے جا رہا تھا کسی کام کے لیے، کوئی اس کا مقصد تھا، لیکن اس نے دیکھا کہ یہاں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو یہاں بیٹھنے کے لیے نہیں آیا تھا، لیکن ان کے لحاظ میں یا اس مجلس کی رغبت میں آ کر کے بیٹھ گیا ہے، لیکن وہ تیری معافی کا مستحق نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اسے بھی معاف کر دیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایسی مجلس ہے، اس مجلس میں ایسے بیٹھنے والے لوگ موجود ہیں اس مجلس میں کہ ان کی مجلس میں ان کے ساتھ بیٹھنے والا کبھی محروم نہیں چھوڑا جاتا، تو میں اسے محروم نہیں چھوڑ سکتا، انہی کی برکت سے ہم نے اسے بھی معاف کر دیا ہے۔ تو ساتھیوں، یہ ایک قصہ ہے جو برابر پیش آتا ہے، لیکن اس دنیا میں نہیں پیش آتا، وہ آسمان میں پیش آتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس۔ تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اولاً قرآن کے تعلیم کی جو مجلس منعقد ہوتی ہے اس کی فضیلت، کاش کہ ہم اور آپ اس کا اہتمام کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کی جو مجلس ہوتی ہے اس کی فضیلت، اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی مجلس کو اپنے ذکر کی مجلس بیان فرمائے۔ تیسری چیز، سعادت مند جو لوگ ہوتے ہیں، نیک جو لوگ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں، ان کی صحبت اختیار کرنے والا کبھی محروم نہیں رکھا جاتا۔ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے والا کبھی محروم نہیں رکھا جاتا، بلکہ نیک لوگوں کی صحبت آپ جانتے ہیں کس قدر اہم ہے؟ اس قدر اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین۔ اس دنیا میں جو دلی دوست ہیں، جو ایک دوسرے کے پکے دوست ہیں، وہ قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے۔ یہاں پر وہ لڑکے اور لڑکیاں
جو ایک دوسرے کے لیے اپنے آپ کو قتل کر لیتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں، یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ہم تمہارے اتنے بڑے دوست ہیں۔ یہاں پر اگر محبت میں کوئی لڑکی کسی کو اپنے خون سے بھی خط لکھتی ہے، اپنے والدین کے ساتھ بغاوت کر کے اس کے ساتھ چلی جاتی ہے، تو قیامت کے دن وہ بھی اس کی دشمن بن جائے گی۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین۔ ہاں، جو متقی اور پرہیزگار لوگ ہیں وہ ان سے دوستی کرنے والا کبھی محروم نہیں ہوگا، اللہ کے لیے دوستی کرتا ہے تو۔ بلکہ حدیث میں آتا ہے مسند احمد وغیرہ میں کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے، ساتھیوں مرحلہ وہ ہوگا کہ جنت میں جانے سے پہلے کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا۔ لوگ ماں ہے، باپ ہے، بیوی ہے، شوہر ہے، یاد کب آئے گا اپنا ساتھی؟ جب جنت یا جہنم میں ٹھکانہ ہو جائے گا، تو اس سے پہلے یاد نہیں کرے گا۔ تو جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے اور ایک دوسرے سے ملیں گے تو دیکھیں گے، ارے ہمارا فلاں ساتھی نہیں ہے، فلاں آدمی نہیں ہے، فلاں آدمی نہیں ہے، فلاں آدمی نہیں ہے۔ اس کو تلاش کرنا شروع کریں گے، جنت میں کہیں نہیں پائیں گے، تو آپس میں کہیں گے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسے جہنم میں ڈال دیا ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے، ضد کریں گے، اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں گے اور کہیں گے، اے اللہ تعالیٰ، تیرا فلاں بندہ میرے ساتھ مجلس میں بیٹھتا تھا، میرے ساتھ مسجد میں آیا کرتا تھا، اے اللہ میں جانتا ہوں وہ تجھ سے محبت کرتا تھا، آج اس کے کسی گناہ کے عوض آپ نے اسے جہنم میں ڈال دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جاؤ، جس کو تم پہچانتے ہو اس کے دل میں رائی کے برابر ایمان اسے جہنم سے نکال کر کے لے آؤ۔ تو نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے والا، ان کا ساتھ اختیار کرنے والا کبھی بھی محروم نہیں رکھا جاتا ہے۔ اور ساتھیوں، ہم اور آپ ذرا سوچیں، اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھی ہم سے محبت کرتے ہیں، تبھی تو ہماری مجلسوں میں آتے ہیں نا۔ لہذا ہمیں بھی ان کا لحاظ کرنا چاہیے، ان کا احترام کرنا چاہیے۔ ان کے احترام میں یہ بھی داخل ہے کہ ہمارے پاس جو فرشتے ہیں ان کو دکھا کر کے ہم کوئی گناہ کا کام نہ کریں، لیکن بغیر ان کو دکھائے ہوئے کوئی کام کر سکتے ہیں ہم؟ ظاہر بات نہیں کر سکتے۔ ایک شخص ہے، نماز کا وقت ہوا، اذان ہوئی ہے اور مسجد طرف نہیں جاتا ہے، وہ فرشتے دیکھ اسے شرماتے، اسے محبت کریں گے فرشتے؟ نہیں، محبت نہیں کریں گے۔ محبت کب کریں گے؟ جبکہ اپنا سارا کام چھوڑ کر کے ابھی مسجد طرف آئیں گے۔ تو بسا اوقات بندوں، ہاں یہ بات بھی ہے کہ اگر بندہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو وہ اس حیثیت سے فرشتے سے بھی افضل ہے۔ وہ کیسے؟ فرشتوں کے پاس فرصت ہے، فرشتوں کے پاس صرف ایک ہی کام ہے، لیکن ہم اور آپ ہیں، ہمارے پاس کتنا کام ہے، بڑی مشغولیت ہے، بڑے ہموم ہیں، بڑے غم ہیں، فکر ہیں۔ اس کے باوجود اگر ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہم اتنے محبوب بن جاتے ہیں کہ فرشتے بھی نہیں رہتے۔ اس لیے صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے، یہ دیکھو میرے بندے ہیں جو قابل تعریف ہیں، تم نے اگر میری عبادت کی تو کیا کمال کیا۔ اسی طریقے سے ساتھیوں، جنت کی نعمتیں اور وہ جو چیزیں ہیں جنت میں، اس کی کوئی وصف بیان نہیں کر سکتا، اور اسی لیے ہم سے اور آپ سے مطالبہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بندہ کوئی ایک دن میں 3 بار اللہ تعالیٰ سے جنت مانگتا ہے تو جنت اللہ تعالیٰ سے سفارش کرتی ہے کہ اے اللہ تعالیٰ، یہ تیرا بندہ مجھ تک پہنچنا چاہتا ہے، اسے مجھ تک پہنچا دے۔ آپ اپنے مقام کو پہچانے ساتھیوں کہ کیا مقام ہے آپ کا۔ 3 بار بندہ اگر جنت کا سوال کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں داخل کر دے، اے اللہ تعالیٰ مجھے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے بچا لے، 3 بار دن میں، تو جنت کہتی اے اللہ تعالیٰ مجھے مجھ تک پہنچا دے،
اور جہنم کہتی اے اللہ تعالیٰ مجھ سے اس کو دور ہی رکھ، تیرا بندہ تیری پناہ میں آ رہا ہے، مجھ سے دور رکھ اس کو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جنتی بنائے، جہنم سے دور رکھے، جنت میں لے جانے والے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کی زندگی میں ذکر کی مجلس اور اس کی اہمیت کو ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ذکر منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں: یعقوب عزیز 00966 5089 59707۔ واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں: عبدالسلام عمری 00966 502627 622۔ نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawah.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔